السلام علیکم سب بھائیوں کو افتخار فلک دا سلام سب تے رحمت سب تے ایمان بھائی جان یہ شوق میرے پوتے کا ہے یہ دیکھ رہا ہوں میرا پوتا یہ شوق کرتا ہے ان کے ساتھ ایک چنگا ایک فارمی بٹیرا ہے دونوں بڑے مزے کے بولتے ہیں ابھی یہ تنگ کر رہے ہیں اس کو نا یہ دیکھ رہا ہوں یہ ماشاء اللہ سے یہ میرے پوتے کا شوق ہے اس کو تھوڑا ادھر کر اس کو ادھر کر تھوڑا اس طرف یہاں پہ یہ دیکھ رہے ہو ماشاء اللہ کس طریقے سے بلاتا ہے بٹیرے مزے کرتا مزے یہ دونوں نے ہوں تپنی کروا رہے ہیں بلا رہے ہیں آپس میں یہ ماشاء اللہ بہت اچھا شوق ہے مزے کرتے ہیں بٹیرے